बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, फेथ इनसाइट से मैं हूँ आपका मेज़बान नासिर महमूद। इस साल के आगाज़ में मैंने आपके साथ तलाक़ के मज़मून पर गुफ्तगू की थी। वो बुनियादी तौर पर बेस कर रही थी पिछले साल के एक डाटा पर कि पाकिस्तान में जो डाइवोर्स है, तलाक़ है, उसकी शरह में एक इंसेसेंट ग्रोथ है, एक मुसलसल बढ़ोतरी हो रही है। 1970 से लेकर उन्होंने 2020 तक के मुख्तलिफ़ सालों का जब ग्राफ सामने रखा तो पाकिस्तान में तलाक़ की शरह बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। हालांकि पाकिस्तान उन चंद खुश नसीब ममालिक में था और बिलखुसूस अकेला खुश नसीब मुल्क था आलम इस्लाम में भी जिसमें तलाक़ की शरह बहुत कम थी। खैर, मैंने उस पर गुफ्तगू आपके सामने कर दी। अब की जो गुफ्तगू है उसका आगाज़ इसी टॉपिक को आगे लेकर करता हूँ, इस बुनियादी तसव्वुर के साथ कि कुरान मजीद ने तलाक़ के मसाइल की बहुत तफसील दी है। आप सूरह अल-बक़रा दूसरे पारे के आखिरी 3-4 रुकू पढ़ लें, या उसके बाद आप सूरह अन-निसा में कई जगहों पर औरतों के हुकूक और उनके यानी आप यूँ कह लें कि हक़ महर के बाब में और उनके हुकूक के बाब में जो अहकाम है उनको पढ़ लें, या सूरह अत-तलाक़ 28वें पारे में आप इसको पढ़ लें तो आपको इसकी इतनी तफसील मिलती है कि इंसान हैरान रह जाता है कि वो कुरान मजीद जो नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात जैसे बुनियादी पिलर्स हैं, जो इस्लाम की बुनियादी सतून हैं, उनकी इतनी तफसील नहीं देता जितनी तलाक़ की तफसील देता है। उसकी अगर मैं आपके सामने मिसाल दूँ तो सिर्फ़ एक नमाज को ले लें, रोज़ा, हज, ज़कात भी इसी तरह ही हैं। नमाज के लिए हुक्म है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया वाक़ीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात। हुक्म कुरान मजीद में जा बजा बार बार दिया गया है, लेकिन नमाज पढ़नी कैसे है उसका कोई तरीका अगर कोई शख्स कुरान मजीद से निकालना चाहे तो नहीं निकाल सकता। यही वजह है कि जिन लोगों ने हदीस का इनकार किया उन्होंने फिर नमाज की मुख्तलिफ़ तावीलात की कि नमाज एक निज़ाम है, फ़लाँ है, लेकिन नमाज पढ़ने का तरीका उनके हाथ नहीं आ सका क्योंकि कुरान मजीद ने नमाज पढ़ने का तरीका दिया ही नहीं। अब नमाज कैसे पढ़नी है? पढ़नी लाजिम है कि कुरान ने कह दिया, तो पढ़नी कैसे है? हुज़ूर सरवरद दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी मेरे आका ने फरमाया सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली। इमाम बुखारी ने भी इस हदीस को रिवायत किया, कई और मुहद्दिसीन के यहाँ सही हदीस है। आका ने इरशाद फरमाया नमाज इस तरह अदा करो जिस तरह तुम मुझे नमाज पढ़ता देखते हो। फिर तकबीर तहरीमा, क़याम, रुकू, सुजूद, तशहुद, उसके अंदर पढ़ना क्या है, करना कैसे है, ये सारी चीज़ें आपको कुरान मजीद नहीं देता, हदीस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देती है। तो वो कुरान जो इतनी बुनियादी इबादत का तरीका नहीं बताता, जब वो तलाक़ की तफसीलात बताता है तो समझ लेना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ इसकी अहमियत क्या है कि तलाक़ जिससे एक रिश्ता टूट रहा है, वो रिश्ता जो बहुत मजबूत था, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, वो रिश्ता जो तकरीबन तमाम रिश्तों से ज़्यादा करीबी हो गया था, इतना करीब हो गया कि मियाँ बीवी से ज़्यादा एक दूसरे के करीब कोई नहीं। उनका रहना सहना, उनका खाना पीना, उनका सारे माली हालात सारे एक जैसे हैं, वो एक जैसी सूरत हाल को फेस करते हैं। उन दोनों की औलाद एक है, उनकी खुशी एक है, उनकी गमी एक है, उनका दुख दर्द हर चीज़ जिनकी एक थी, इस तलाक़ के लफ्ज़ के साथ ऐसे अनजान हो जाते हैं कि जैसे कभी आपस में जुड़े ही नहीं थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस रिश्ते के टूटने को बचाने के लिए अल्लाह ताला ने कवानीन दिए, और इन कवानीन की ज़रूरत क्या थी? अगर आप उस वक्त के अरब मुआशरे को देखें, हिंदुस्तान को देखें, आलम मगरब को देखें, आपको समझ आ जाएगी। मगरब में तलाक़ का कोई तसव्वुर नहीं था। इंजील मती में खुदावंद का एक कलाम अल्लाह का कलाम के तौर पर नकल करते हैं कि जिस रिश्ते को अल्लाह ने पैदा किया, ये अल्लाह का बनाया हुआ रिश्ता है, लफ्ज़ों से जुड़ता है। अल्लाह के बनाए हुए रिश्ते को किसी इंसान के लिए हलाल नहीं है कि वह तोड़ दे। मसीहियत में इस रिश्ते के तोड़ने का, जब इंसान इसको कायम नहीं रख सकता, इसको आगे नहीं चला सकता, सरदर्दी बन गई है, मुश्किलात बन गई हैं, हुकूकुल्लाह और हुदूदुल्लाह को पामाल किया जा रहा है इस सूरत हाल में, तो इसको ख़त्म कर देना जब आखिरी हल है तो वो भी वहाँ पर मौजूद नहीं था। आप वहाँ देखें, उनके पास ऐसा हल मौजूद ही नहीं था। हिंदुस्तान को देखें, तब का हिंदुस्तान, आज से 1400 साल पीछे आप चले जाएं तो हिंदुस्तान में हालात ये थे कि मियाँ और बीवी का रिश्ता, मर्द एक ही शादी कर सकता था और बीवी के साथ उसने रहना होता था हमेशा के लिए, और अगर खावंद फौत हो जाता तो बीवी को उसकी चिता में आग में जलाया जाता था या फिर सत्ती कर देते थे। कई इलाकों में अजीब व गरीब गंदे गंदे रवायत थे। अंधेरे कमरे में उस औरत को बंद कर दिया, बेवा का आगे मुस्तकबिल कोई नहीं था। इतनी खौफनाक ज़िंदगी थी उसकी कि इंसान उसका तसव्वुर करे तो रूह कांप जाती है।
آپ اگر اس کو عالم عرب میں دیکھیں تو عربوں میں کیا تھا، عربوں میں طلاق پر طلاق دیے جاتے تھے اور طلاق کی حد کوئی نہیں تھی، اور عورتوں پر ظلم کے ایک ٹول کے طور پر، ایک اسلحے کے طور پر اس کو استعمال کیا جاتا تھا کہ لوگ اپنی بیوی کو طلاق دیتے، طلاق دے کر پھر اس کو اپنے پاس رکھ لیتے، رجوع کر لیتے، پھر طلاق دیتا کوئی بندہ، پھر اس کو رجوع کر لیتا۔ ایسا ہی ایک واقعہ امام ابن جریر طبری نے، ابن کثیر نے، امام بیہقی وغیرہ لائے ہیں کہ جب الطلاق مرتان فامساک بمعروف و تسریح باحسان قرآن مجید کی سورہ البقرہ کی یہ آیات اتری، تو اس سے پہلے کیا تھا کہ ایک انصاری نے اپنی بیوی کو دھمکی دے دی، اس نے کہا تھا کہ میں تمہیں نہ تو طلاق دوں گا نہ تمہیں بسنے دوں گا۔ اس نے پوچھا وہ کیسے؟ تو اس نے کہا کہ میں تمہیں طلاق دوں گا یہاں تک کہ جب تمہاری اجل، تمہارا وقت قریب آئے گا تو میں تمہاری طرف پھر رجوع کر لوں گا، پھر تمہیں طلاق دوں گا، پھر جب تمہارا وقت آئے گا تو رجوع کر لوں گا، تو ایسے ہی کرتے کرتے میں تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایسے ہی باندھے رکھوں گا۔ وہ عورت اپنے تاریک مستقبل کے تصور سے کانپ گئی، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئی تو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دل بھی دکھا کہ یہ کیا کرے گی، اس کا تو حل موجود نہیں ہے۔ اسی وقت قرآن مجید نے اس کا حل عطا کر دیا، الطلاق مرتان، طلاق دو بار ہے، فامساک بمعروف او تسریح باحسان۔ اب اس کے بعد تمہارے پاس صرف دو ہی راستے رہ جائیں گے، یا تو تم اس کو اپنے پاس روکے رکھو گے اچھے طریقے سے، یا پھر اچھے طریقے سے جانے دو گے۔ پھر آگے قرآن مجید نے اسی آیت مبارکہ میں آگے کہا فَإِن طَلَّقَهَا، پھر اگر تیسری طلاق دے دی تو ساری زندگی دوبارہ ملنے کا کوئی اور راستہ نہیں ہے، الا یہ کہ وہ عورت کہیں اور شادی کرے، وہاں سے بھی طلاق ہو جائے تو یہ دونوں اگر پھر چاہیں تو آپس میں رشتہ کر لیں، اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ عورت کو رب ذوالجلال نے آزاد کر دیا۔ اس وقت کا معاشرہ جو عورت پر ظلم کر رہا تھا طلاق ہونے یا نہ ہونے کی وجہ سے، یہ ذہن میں رکھیں، عربوں میں طلاق بہت زیادہ تھی، ہندوستان تھا یا اس وقت کی اور بڑی بڑی آپ ریاستوں کو پڑھ لیں، آپ روم کے حالات پڑھیں، آپ اس وقت کے ایران کے حالات پڑھیں، جو اس وقت کی سپر پاورز تھیں، خواتین کو کوئی حقوق حاصل نہیں تھے، اور طلاق اگر موجود تھی تب بھی عورت پر ظلم تھا، طلاق اگر موجود نہیں تھی تب بھی عورت پر ظلم تھا۔ رب ذوالجلال نے قرآن مجید میں ایک ایسی، آپ یوں کہہ لیں، ایک انقلابی اصلاح فرمائی کہ جو انتہائی عادلانہ بھی تھی، مرد عورت کے ساتھ زیادتی نہ کر سکے، عورت جو اس نکاح کے بندھن میں ہے اس پر ظلم نہ ہو سکے۔ اللہ رب العزت نے اس طرح کے کانسیپٹ عطا کیا کہ آج بھی اگر لوگ اس پر عمل کریں تو یقیناً گھروں سے یہ مصیبت ختم ہو سکتی ہے۔ میرا ایک ذاتی تجربہ ہے، لوگ طلاقیں دے بیٹھتے ہیں، پھر بعد میں مشکلات ہوتی ہیں، بچے برباد ہو جاتے ہیں، ان کا مستقبل خراب ہو جاتا ہے، ان کی عادات بگڑ جاتی ہیں، معاشرے کو اچھے بچے نہیں ملتے، رشتے جب ٹوٹتے ہیں تو کئی قسم کے مسائل بنتے ہیں ناظرین کرام، اور یہ اتنی عجیب و غریب صورتحال ہو جاتی ہے۔ بعض لوگ تین طلاقیں دے کر پھر دوبارہ رجوع کے راستے ڈھونڈتے ہیں، فتوے ڈھونڈتے پھرتے ہیں، اور طلاق دینے کے بعد میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے، میں نے لوگوں کو سنا، میرے پاس کئی لوگوں نے بات کی، طلاق دینے کے ساتھ ہی اگلے ہی لمحے وہ پشیمان ہو گیا، ایک ہی منٹ کے بعد، لیکن طلاق اس نے اس انداز میں دے دی کہ دوبارہ ان کے لیے ملنا ممکن نہیں تھا۔ تو قرآن مجید نے اس کی پوری رہنمائی کی۔ ہمیں کیوں ایسے واقعات پیش آتے ہیں؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم نے قرآن کی رہنمائی کو چھوڑ دیا، ہم نے قرآن مجید سے وہ محبت، وہ تعلق، وہ نسبت اور وہ غلامی نہیں رکھی جو قرآن ایک استاذ کی صورت میں ہمیں سکھا رہا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی شرح کرتے ہوئے جو ہمیں سکھاتے ہیں، ہم جب شادی کرتے ہیں بچوں کی تو ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، ہم یہ بھی دیکھیں بچے کے پاس یہ ہے نہیں ہے، فلاں نہیں ہے، بچے کے لیے کئی سرٹن ہے نا شرائط، ہم سوچتے ہیں کہ یہ ہو تو شادی کریں، تو ہم اس میں یہ بات کیوں نہیں رکھتے کہ وہ بچے قرآن مجید کو بھی پڑھیں۔ قرآن مجید کے بالخصوص شادی کی عمر کو جب کوئی شخص پہنچ جائے اور جب شادی کرنے لگے تو اس کے لیے لازم ہونا چاہیے کہ وہ سورہ البقرہ کے یہ دوسرے پارے کے آخری 3-4 رکوع کو لازم پڑھے، سورہ النساء سے پڑھے، سورہ الطلاق سے پڑھے، تاکہ جس رشتے میں وہ بندھنے جا رہا ہے اس رشتے کی اہمیت کا اسے اندازہ ہو، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین اس کے سامنے ہوں، اسے پتہ چلے کہ وہ کون سا رشتہ ہے جس میں وہ بندھنے جا رہا ہے، اور اگر بالفرض اللہ نہ کرے وہ دونوں مل کر اس کو نہیں چلا سکتے، وہ دونوں مل کر اس کو چلانے کے قابل نہیں ہوتے، ایک سردردی بن جاتا ہے یہ رشتہ، سہان روح بن جائے جب، اور جب یہ ایک پورے سوسائٹی کے لیے مسئلہ بن جائے، والدین کے لیے دونوں طرف، تو اس کو ختم کرنا ہے تو ختم کرنے کا کیا طریقہ ہوگا؟ فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَسْرِيحٌ بِإِحْسَان کیا ہے؟ اچھے طریقے سے رہنا، یا اگر جدائی ہو تو وہ بھی اچھے طریقے سے ہو، یہ کیسے ممکن ہے؟
नाज़रीन कराम, जब कुरान बयान कर रहा था, मैं कुरान मजीद की इस अज़मत पर भी यकीन जाने बार बार अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ दिल में मोहब्बत पैदा होती है। वो मालिक, वो रब्बे ज़ुल जलाल जब कुरान में बयान करता है, अरब मुआशरे में यकीनन इस्लाह हुई और बहुत बड़ी इस्लाह हुई, लेकिन वहाँ पर तलाक़ इतनी बुरी चीज़ नहीं समझी जाती थी, ना तब ना अब। वो तलाक़ के बाद मुतल्लक़ा औरतें दोबारा से फिर सेटल हो जाती हैं, उनकी शादियाँ हो जाती हैं। हमारा मुआशरा तो बिलखुसूस कुरान के इन फ़रामीन को पढ़े कि यहाँ पर डाइवोर्स्ड को, मुतल्लक़ा को दोबारा कोई अपनाने को तैयार नहीं होता, इल्ला माशाअल्लाह बहुत कम है जिन्हें खुशनसीबी से दोबारा अच्छा रिश्ता मिल जाए। वो तलाक़ याफ्ता औरतें या बेवा जो हो जाती हैं उनके लिए मसाइल बन जाते हैं। तो क्यों ना हम कुरान मजीद से रहनुमाई लें। इसी मज़मून पर आज की ये गुफ्तगू है कि जिसमें मैं आपको कुरान मजीद की रूह से एक बुनियादी कॉन्सेप्ट ऐसा दे दूं ताकि ये ज़िंदगी भर कभी इतना बड़ा मसला हमारे लिए ना बने। कुरान मजीद ने इसको कैसे लिया, आप पहले तलाक़ को समझे बुनियादी तौर पर तलाक़ है क्या। तलाक़ नाज़रीन कराम, अगर आप इसकी लुग़वी माना देखें तो ये निकाह की गिरा को खोल देना, तर्क कर देना, छोड़ देना। ये तमाम लुग़त की किताबों ने यही लिखा। अगर आप इसकी इस्तिलाह में आएँ तो अल्फाज़ मखसूसा के साथ निकाह की कैद को उठा देना ये तलाक़ है। अब वो अल्फाज़ मखसूसा क्या है? वो दो तरह की चीज़ें हैं, याद रख लें। या तो वो सरी अल्फाज हैं या वो किनाया है। सरी अल्फाज तलाक़ तलाक़ तलाक़, ये लफ्ज़ सरी है, ये लफ्ज़ सरी है। मैं तुम्हें तलाक़ देता हूँ, अगर किसी ख़ाविंद ने ये कहा तो ये सरी लफ्ज़ है। लेकिन उसके अलावा एक किनाया होता है, और किनाया क्या है कि कोई इंसान सरी लफ्ज़ न बोले तलाक़ के लिए, लेकिन ऐसे इशारे दे दे जिससे तलाक़ ही मुराद हो। मसलन कोई शख्स अपनी बीवी से ये कह दे कि तुम मेरे लिए ऐसे ही हराम हो जैसे मेरे लिए मेरी माँ या बहन। अब किसी शख्स ने तलाक़ की नीयत से जब ये कहा तो ये तलाक़ सरी लफ्ज़ तलाक़ बोलने से ज़्यादा अबलग है। ये हदीस पाक में भी है और अरबों का कानून भी है, अल किनाया तो अबलग मिन तसरी, अल किनाया तो अबलग मिन तसरी। किनाया ये है, ये तसरी से ज़्यादा यानी उसमें बलागत है, ज़्यादा बात समझ आती है, बात में ज़र्रा भी यानी आप यूँ कह लें कि झोल नहीं रह जाती, बात ज़्यादा क्लियर हो जाती है कि कहने वाला कहना क्या चाहता है। अब सरी लफ्ज़ों से बोले या किनाया से बोले होता क्या है, बुनियादी बात याद रख लें। इसकी अगर किस्में जो उलमा ने की, इन सारी तफसील को कुरान और हदीस से देखते हुए उन तीन किस्मों को आप समझ लें तो समझ आ जाएगा कि तलाक़ कैसे किसी ने देनी है, अगर देनी हो। इस वीडियो को अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से शेयर करें। अल्लाह ना करे अगर ये किसी पर ये वक्त आए, अल्लाह ना करे, मैं बार बार कहता हूँ, तो कम अज़ कम वो कुरान के तरीके के मुताबिक करे ताकि ज़िंदगी भर पछताने का कोई रास्ता ना रहे उसके लिए। सबसे बुनियादी चीज़ याद रखें, एक है इसकी किस्मों में तलाक़ अहसन, दूसरी किस्म है तलाक़ हसन, और तीसरी है तलाक़ बिदई। इन तीन चीज़ों को आप समझ लें तो आपको पता चलेगा कि जो सबसे बुरी तलाक़ का तरीका है जिसमें इंसान गुनहगार होता है, तलाक़ वैसे भी वो तलाक़ को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबग़दुल हलाल कहा। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया हलाल चीज़ों में जो अल्लाह ने हलाल की हैं सबसे ज़्यादा नापसंद चीज़ जो अल्लाह को है वो तलाक़ है। ये हदीस पाक इमाम अबू दाऊद ने इसको हदीस नंबर 2177 नंबर पर लिया है। आप इस हदीस पाक को पढ़ लें। अब ये तलाक़ जो ऑलरेडी अल्लाह के नज़दीक मबगूद तरीन थी, नापसंदीदा चीज़ थी, जिस पर अल्लाह को गज़ब आता है, वो तलाक़ भी बुरे तरीन तरीके से दी जाए, यानी एक काम बुरा, फिर उसके करने का तरीका बुरा, यानी इंतहाई बुरे नताइज उसके सामने आते हैं। वो ये कि ये तलाक़ बिदई है, ये इंतहाई गलत तरीका है और हमारे मुआशरे में सबसे ज़्यादा रवाज ही इसी का है। अब आप इन तीनों को जब समझेंगे तो आपको बात समझ आ जाएगी मैं क्या कहना चाहता हूँ। तलाक़ अहसन क्या है? तलाक़ अहसन ये है कि कोई शख्स जिसने अपनी बीवी को तलाक़ देनी है वो माहवारी से पाक अय्याम में दे, और माहवारी से पाक अय्याम भी वो जिनमें दोनों ने आपस में कुर्बत ना की हो। ये दो बुनियादी शर्तें हैं, याद रख लें। माहवारी से पाक अय्याम हो, माहवारी के अय्याम में अगर तलाक़ दे दी तो उससे रुजू लाजिम है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये वाक़या हुआ। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपनी बीवी को तलाक़ दे दी। हज़रत सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हुज़ूर अलैहिस्सलाम के पास आए कि माहवारी के अय्याम में अब्दुल्ला इब्न उमर ने
طلاق دے دی تو آقا علیہ السلام نے حکم دیا کہ وہ رجوع کریں۔ ان احادیث کو تفصیل ہے، اگر آپ نے دیکھنا ہو تو امام بخاری کی حدیث نمبر 5251، حدیث نمبر 5252 اور حدیث نمبر 5253، ان 3 احادیث کو دیکھیں۔ آگے 58 نمبر بھی 5258 5332 7160 اسی مضمون سے متعلق ہیں، لیکن جو بنیادی حدیث آپ کو میں کہہ رہا ہوں 5251 اور 53 یہ 3 احادیث کو پڑھ لیں، آپ کے سامنے یہ موضوع آ جائے گا کہ حضور سرورت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ وہ لوٹا لیں، رجوع کریں۔ ایسے صورتحال میں یعنی آپ یوں کہہ لیں کہ پہلی شرط کیا رکھی؟ ماہواری کے ایام نہ ہوں۔ دوسری شرط یہ رکھی کہ اگر وہ طہر کے ایام ہے، پاکیزگی کے ایام ہے، تو ان میں قربت نہ کی ہو آپس میں۔ یہ 2 شرطیں رکھ کر فرمایا کہ ان ایام میں پھر ایک طلاق دی جائے۔ جو ایام طلاق ہیں وہ ماہواری کے ایام نہیں ہیں، اگرچہ کہ کسی نے دے دی تو ہو جائے گی، وہ رجوع کرے گا لازمی طور پر، لیکن اس کا ایک حق ختم ہو جائے گا، ایک طلاق اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی، اب صرف اس کے پاس 2 طلاقیں باقی بچیں گی، لیکن رجوع لازم ہے۔ جب طلاق کے ایام کون سے ہیں؟ جب ماہواری نہ ہو اور قربت بھی نہ کی ہو، تو ان دنوں میں صرف ایک طلاق دے، اور اس دوران میں عورت اپنے مرد کے گھر میں عدت گزارے۔ عدت کے دوران رجوع کر سکتا ہے مرد، اگر رجوع کر لے تو دوبارہ سے وہ شادی میں ہے، کسی نکاح کی ضرورت نہیں ہے، اس کا رجوع، اس کا پیار محبت سے بول لینا، دونوں کا آپس میں راضی ہو جانا، یہی رجوع ہے۔ جب وہ رجوع ہو جائے گا، وہ تو پچھلی ایک طلاق کا وہ جو آپ یوں کہہ لیں کہ ایک طلاق تو ہو گئی تھی، اس کے پاس اب باقی 2 رہ جائیں گے حقوق، لیکن ان کا آپس میں رجوع ہو جائے گا اور کوئی مسئلہ نہیں بنے گا۔ لیکن اگر رجوع نہیں کیا اور عدت کا زمانہ جو 3 حیض ہے، 3 ماہواریاں گزریں گی تو خود بخود عدت ختم ہو جائے گی۔ اگر وہ عدت کا وقت ختم ہو گیا تو عدت کا وقت ختم ہونے کے ساتھ خود ہی وہ بائنہ ہو جائے گی، عورت آزاد ہے، کہیں بھی نکاح کر سکتی ہے، کسی دوسری جگہ بھی، اپنے پہلے خاوند کے ساتھ بھی۔ یہ طلاق حسن ہے۔ اب طلاق حسن کیا ہے؟ دوسرا طریقہ، وہ بھی بہتر طریقہ ہے۔ حسن طریقہ وہ یہ ہے، شرطیں وہ یہ ہیں، ماہواری سے پاک ایام ہو، مقاربت نہ ہو، قربت نہ کی ہو، یہ 2 چیزیں۔ اس کے بعد ایک طلاق دے، ماہواری گزر جائے تو بغیر مقاربت کے دوسری طلاق دے، پھر ماہواری گزر جائے بغیر مقاربت کے تیسری طلاق دے تو یہ مغلظہ ہو جائے گی، اب وہ زندگی بھر نہیں مل سکتے۔ یہ طلاق حسن ہے۔ بہترین طریقہ وہ جو پہلے بتا دیا، ایک ہی طلاق دے دے، عدت گزر جائے گی تو عورت آزاد ہو جائے گی، کوئی ضرورت نہیں ہے دوسری دینے کی، تیسری دینے کی۔ لیکن اگر کسی نے بالکل ہی ختم کرنا ہے، دوسری بھی دیتا ہے، تیسری بھی دیتا ہے، تو اس صورت میں مغلظ ہو کے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ لیکن جو سب سے برا طریقہ جس کو میں نے پہلے عرض کیا وہ ہے طلاق بدعی، وہ یہ کہ ایک ہی مجلس میں 3 طلاقیں دے دیں، ایک ہی وقت میں 3 طلاقیں دے دیں۔ مثلا یوں یہ کہتا ہے کہ میں نے تم کو طلاق دی، میں نے تم کو طلاق دی، میں نے تم کو طلاق دی، یا یوں کہتا ہے میں تمہیں 3 طلاقیں دیتا ہوں، یا وہ لکھا ہوا جو آج کل جو سٹامپ ملتا ہے، میں بقائمی ہوش و واس خمسہ بلا جبر و اکراہ غیر برضا، پتہ نہیں کیا کیا الفاظ لکھے ہوتے ہیں، طلاق ثلاثہ مغلظہ دیتا ہوں۔ اللہ کے بندوں، کیا ضرورت ہے اس چیز کی؟ اپنے آپ پر اتنا ظلم نہ کریں، اللہ اس کے رسول نے اس کو پسند نہیں کیا۔ آگے میں آؤں گا طلاق ثلاثہ کے موضوع پر، میں آپ کو بتاؤں گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس طرح ناراض ہوئے تھے۔ یعنی ایک تو یہ کہ غلط عمل کیا اور پھر اس کو انتہائی غلط طریقے سے کیا، جس سے خدا بھی ناراض، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ناراض۔ اب اتنی تفصیل بتانے کے بعد میں گورنمنٹ سے گزارش کرتا ہوں، حکومت سے، اللہ کرے میری یہ بات پہنچے، علماء سے بھی گزارش ہے، بڑے بڑے لوگوں سے، ہر کوئی اس پیغام کو آگے پہنچائے، اور وہ یہ کہ گورنمنٹ پابندی لگا دے 3 طلاق اکٹھی دینے والے پر سزا رکھے۔ اگر سزا اناؤنس ہو جائے، 3 سال قید میں ڈال دیں ایسے شخص کو جس نے ایک ہی بار میں 3 طلاقیں دے دیں، اس پر 5 لاکھ 10 لاکھ 20 لاکھ یا کوئی ایک رکھے رقم جو اس پر جرمانہ لگا دیا جائے۔ اگر کوئی ایسی سزا ہوگی تو پھر یہ شخص دوبارہ ایسی حرکت نہیں کرے گا۔ اب ہر جگہ یہ ایک مصیبت بنی ہوئی ہے کہ جی غصے میں آ کے 3 دے دی، تو آپ اللہ کے بندے، غصہ بھی یہ بنیادی بات یاد رکھنے والی ہے، غصہ بھی کسی کمزور پر ہی آتا ہے۔ جو خود طاقتور ہو نا، طاقتور کے سامنے غصہ اڑ جاتا ہے، کمزور جان پر غصہ آتا ہے۔ غصہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو کنٹرول نہ ہو سکے، غصہ کنٹرول کرنے کے بھی طریقے ہیں، اللہ اس کے رسول نے بتائے ہیں۔ اور پھر وہ انسان ہی کیا جو غصے میں آپے سے باہر ہو جائے؟ یہ کوئی انسان ہے کہ جس کو غصہ آئے تو جو مرضی ہے کہہ دے گا؟
آپ اس شخص کو اگر اس کو پتہ ہو کہ 3 سال قید بامشقت ہو جائے گی، ساری زندگی آپ دیکھیں گے 3 طلاقیں اکٹھی کی بات آئے گی، نوبت نہیں آئے گی، اور اگر پتہ ہو کہ 15-20 لاکھ روپے جرمانہ ہو جائے گا تو یہ شخص کبھی زندگی میں بھول کر بھی ایسا کام نہیں کرے گا، طلاق بدعی کی شکل نہیں بنے گی۔ تو ناظرین کرام، اس ایک پر میں یہ کہتا ہوں ہمیشہ اس پر جرمانہ ہونا چاہیے تعزیراً، حد کے طور پر نہیں ہو سکتا، تعزیراً یہ جرمانہ کر دیں، سزا رکھ دیں، تاکہ ایسا شخص کوئی بھی نہ کرے اور اس معاملے سے ہمیشہ کے لیے بچا رہے۔ اللہ اور اس کے رسول کے فرامین پر عمل کرنے کی یہی ایک صورت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اور قرآن مجید نے جو طریقہ سکھایا اسی کے مطابق طلاق دیں۔ بقیہ تفصیلات انشاءاللہ العزیز کی اگلی قسط میں آپ کے سامنے عرض کر دوں گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔